برج جدی اس تغارے کی مدد سے ابھی چند دن چلنے کی کوشش کریں، ورنہ حسبن اللہ و نعم الوکیل کا ورد 450 مرتبہ روزانہ کیا کریں، اللہ نے چاہا تو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ برج دلیف آج روحانی حوالے سے اچھی خبر ہے، جو لوگ نماز کے پابند ہیں خاص طور پر ان کے لیے، اور جس ضرورت کے لیے رقم درکار ہے اس کے بارے میں بھی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ برج ہوت توبہ کر کے سیدھے راستے پر آ جائیں، دل کو بھی قرار آ جائے گا۔ جو لوگ کسی ذہنی ٹینشن کا شکار ہیں وہ نماز سے مدد لیں، اور اپنے سے بھی دل کی بات نہ کرنے کا مشورہ ہے۔ برج حمل صورتحال آج بڑی خوبصورت انداز سے ساتھ دے گی، ناممکن کام بھی ممکن لگنے لگے گا، اور جس بھی طرف سے امید لگا رکھی تھی وہ بھر آئے گی۔ اولاد کے حوالے سے آج اہم خبر ہے۔ برج سور آپ نے ابھی تک ماضی کی غلطیوں سے کچھ نہیں سیکھا، پھر ان لوگوں کو گلے لگا رہے ہیں جو لوٹتے رہے ہیں اور دھوکہ دیتے رہے ہیں، خیال کریں، آج کا اٹھایا گیا قدم خطرناک ہو سکتا ہے۔ برج جوزہ آپ نے اپنے لیے جو راستہ بھی چنا ہے شاید وہ درست نہیں ہے، ایک مرتبہ پھر اس پر نظر ثانی کر لیں، اور اب غلطی کی گنجائش نہیں ہے، نہایت سوچ سمجھ کر چلنا ہے، مخالفین بہت ہیں۔ برج سرطان لاکھ آپ دوسروں کے لیے کچھ کر لیں، آپ کی قربانیوں کو کوئی نہیں دیکھے گا، اس وقت آپ کو سب سے الگ ہو کر ہی اپنے لیے نیا راستہ بنانا پڑے گا، اور اس میں اب دیر مت کریں۔ برج اسد آج بھی صدقہ دیں، صورتحال صاف نہیں ہو رہی، لگتا ہے ذاتی کسی غلطی کی وجہ سے کسی پکڑ میں آئے ہوئے ہیں، جو کہ خطرناک بات بھی ہے، اپنے معاملات فوری درست کریں۔ برج سنبھلا آپ کو اب اچھی صورتحال کا سامنا رہے گا، پچھلے کافی دنوں سے جو غیر یقینی صورتحال کا سامنا تھا وہ ختم ہو جائے گی، صبح سے حالات تمام تر آپ کے حق میں ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ برج میزان آپ غصے کو قابو میں رکھیں، پہلے آپ کتنے رشتے خراب کر چکے ہیں، اب مزید گنجائش نہیں ہے، خاموشی اختیار کریں اور چند روز منظر عام سے غائب رہیں تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ برج عقرب جو لوگ عرصہ دراز سے کسی کام کی کوشش میں لگے ہوئے تھے وہ نہیں ہو رہا، آج اس کے ہونے کے چانس ہیں، اور آج کچھ رقم اور نئے کام کے بارے میں بھی اچھی خبر ملے گی۔ برج کوس آپ اگر لاپرواہی چھوڑ دیں اور فضول کاموں سے دور رہیں تو دنیا میں کامیاب ترین انسان بن سکتے ہیں، مگر عادت سے مجبور ہیں، اب تو کچھ سوچنا ہی پڑے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو دبائیں، اور روزانہ اپنے آنے والے دن کے بارے میں جانیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔